السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں وہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ یہ گاڑی ہے رینج روور گاڑی ہے 2005 6 7 اور یہ اس کی کچھ لائٹیں آ رہی ہیں، یہ میٹر میں چیک لائٹ آ رہی ہے اور ساتھ مسنگ بھی کر رہی ہے۔ ایکسلیٹر دو تو گاڑی اچھی خاصی مسنگ کر رہی ہے اور یہ مسنگ جو ہے یہ کوئی انجن کا کوئی مثلاً کوئی چیز کام نہیں کر رہا، انجیکٹر ہو سکتا ہے، فیل پمپ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ ابھی ہم سکینر لگائیں گے۔ یہ جو سکینر ہے تھنک ڈیک کا، یہ ہم نے چائنا سے امپورٹ کیا ہوا ہے، اچھا سکینر ہے۔ تو اس سے ہم نے فالٹ معلوم کرنا ہے کہ ابھی چیک لائٹ جو آ رہا ہے اس کا کوئی نہ کوئی کوڈ ہوگا۔ یہ اسکینر ہم نے لگا دیے، یہ کوڈ آ رہا ہے سلنڈر 1 مس فائر، سلنڈر 2 مس فائر، سلنڈر 3 مس فائر، اور یہ 5 تک سلنڈروں کا جو مس فائر آ رہا ہے۔ پلگ ہم نے اس کو 3-4 دن پہلے ڈالے تھے، لیکن اور یہ سسٹم ٹو لین والا بھی کوڈ آ رہا ہے، لیکن ابھی ہم نے اس کے پلگ کھول کے پلگ بھی چیک کر لینے ہیں۔ یہ کوئل جو ہے اس کی کوئلیں مجھے ٹھیک نہیں لگ رہی، کیونکہ یہ کوئلوں کا بھی ہو سکتے۔ پلگ اس کی ٹھیک ہے، بالکل پلگ میں نے نہیں ڈالے تھے اس کو، لیکن یہ پلگ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ جو مسئلہ ہے یہ کوئل کا ہے۔ اور مس فائر کا آپ کو یہ بھی بتا دو کہ مس فائر کا 3 چیزیں ہوتی ہے جس سے مس فائر کرتی ہے گاڑی۔ سب سے پہلے نمبر پہ کوئل ہوتی ہے، دوسرے نمبر پہ پلگ ہوتا ہے، اور تیسرے نمبر پہ گاڑی کا وال شال کا مسئلہ ہو سکتا ہے، انجیکٹر بھی ہو سکتا ہے، وال اور انجیکٹر کا بھی ہو سکتا ہے۔ گاڑی ہم نے ابھی فٹ کرنی ہے کوئلیں لگا کے، تب اس کو چیک کرتے ہیں۔ تو کوئلیں لگائیں گے اس کو، واپس پلگ بھی سارے لگا دیتے، پلگ اس کے ٹھیک ہے۔ اور یہ انجیکٹر، کوئل، پلگ اور پلگ کے بعد پھر اس کی وال ٹیپٹ اور اس چیزوں کا مسئلہ ہو سکتا ہے، لیکن جو 3 چیزیں ہیں یہ آپ نے اسی ٹائم چیک کرنے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پہ کوئل، دوسرے نمبر پہ پلگ اور تیسرے نمبر پہ انجیکٹر۔ چوتھا جو مسئلہ ہے پھر وہ لمبا کام کھل جاتا ہے جو ٹیپٹ اور وال کا ہوتا ہے، اور باقی گاڑی میں مسنگ جو ہے مسنگ اس چیزوں سے ہوتا ہے۔ یہ دیکھو، یہ گاڑی ہم نے سیٹ کر دی ہے کوئلیں لگا کے، گاڑی بالکل سیٹ ہو گئی، اور یہ 120 میں ہم جا رہے ہیں، پک بھی بڑی اچھی ہو گئی، اور سپیڈ میں بالکل ایسی ہو گئی جیسے شروع میں یہ گاڑی تھی پہلے۔ ابھی مسنگ نہیں کر رہی، ہم یہ ٹرائی کر رہے ہیں اس پہ، اور ماشاءاللہ گاڑی بڑی زبردست ہو گئی، سپیڈ بھی صحیح ہو گئی اور مسنگ بھی نہیں کر رہی، بالکل پک بالکل اسی طرح ہو گئی جس طرح یہ گاڑی شروع میں نئی رینج روور آئی تھی۔ تو ایسے جب بھی کوئی مسئلہ ہوا تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے، اور آئندہ بھی جو ویڈیو ہوئی تو ہمارے سب ویڈیو کو آپ دیکھ لیجئے، اور جو بھی ویڈیو آپ نے دیکھنی ہے تو آپ اس کے لیے ضرور چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے لیے آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، تھینک یو سو مچ۔